अली भाई, आप आमिर लियाकत हुसैन साहब इंतकाल कर रहे हैं, उनके बारे में कुछ वर्डिक्ट देना चाहेंगे? हाँ जी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। हमारी दुआएं उनके साथ हैं। देखिए, हर शख्स ने दुनिया से जाना है और कोई शख्स अपने आप को मौत से आज़ाद नहीं कर सकता। यही खालिक और मखलूक का फ़र्क है बहुत बड़ा, कि खालिक को मौत नहीं आती, मखलूक को मौत आनी है। अंबिया किराम भी दुनिया से चले गए, उनके जानसार साथी भी चले गए, उनके दुश्मन भी दुनिया से चले गए, अहले ईमान भी चले गए, काफिर भी चले गए, हमने भी चले जाना है। तो अब इस वक्त हमारा एटीट्यूड ये होना चाहिए कि हम उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करें, अल्लाह ताला उनकी गलतियों से दरगुजर फरमाए, उन्हें नेक कामों का अजर दे। बहैसियत इंसान जो उनमें कमजोरियां थी, अल्लाह ताला उनसे दरगुजर फरमाए। अब ज़ाहिर है दुनिया से जा चुके हैं, उनकी जिंदगी में भी उनको काफी अपने मामलात की वजह से शर्मिंदगी भी उठानी पड़ी। फिर कुछ लोगों ने उनके साथ ज्यादती भी की कि उनकी वीडियोस इस तरीके से लीक की। फिर सोशल मीडिया के ऊपर उनकी ट्रोलिंग भी की गई मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से। उसमें कुछ उनका अपना कसूर भी था, लेकिन अब चूंकि दुनिया से जा चुके हैं, हमारा एटीट्यूड यही है। सही बुखारी में हदीस है, जो मर चुका उसे गाली मत दो, वो अपने अंजाम को पहुंच चुका है। अलबत्ता अगर वो कोई पब्लिक अकाउंट होल्डर इस हवाले से होते, फिर हम उसके ऊपर को बात करते कि जिसकी वजह से कोई पूरा मुल्क इफेक्ट हुआ होता। तो अब जो उनके मामलात है, वो अपनी जिंदगी में भी उन्होंने वक्त के साथ काफी लर्न किया। मुझसे तो खैर वो राब्ते में रहते थे। जिन दिनों उनको कोरोना था, आज से ऑलमोस्ट कोई 1.5 साल पहले, तो कोरोना के दिनों से ही उन्होंने मेरी रेगुलर वीडियोस देखना शुरू कर दी थी। खुसूसन अंडरस्टैंड इस्लाम चैनल के ऊपर जो देवबंद, अहले हदीस और बरेलवी मौलवियों को जो मैं रिबटल करता था ना, या बोल टीवी के प्रोग्रामों को जो मैंने रिबटल किया हुआ था और उलमा की क्लिप्स के साथ, वो क्लिप्स उनको बड़े पसंद आते थे। वो जब क्लिप देखते थे मुझे फोन करते थे कि भाई आज मैंने वो चीनी जिन वाला आपका क्लिप देखा है, ठीक है, आज फलां वाला मैंने क्लिप आपका देखा है, बिल्कुल आप सही बात कर रहे हैं। और अहले बैत की मोहब्बत की वजह से मुझसे तो बड़ी मोहब्बत करते थे वो, और मुझे कहते थे कि मैं अहले बैत की मोहब्बत की वजह से आपके साथ बड़ी अकीदत रखता हूँ। बाकी मैं अपनी तौहीद के वाले से भी मैंने काफी लर्न किया है। कहानियों का लफ्ज वो भी यूज करते थे, कहते हैं हम खुद भी कहानियां सुनाते रहे और सुनते रहे, लेकिन मैं बीमारी के दिनों में मैंने चीजें लर्न की हैं। और फिर वो मुझे कह रहे थे आप मुझसे किसी भी वीडियो के बारे में पूछे तो मैं आपकी वो वीडियो बिल्कुल आपको रिप्रोड्यूस कर दूंगा। मैंने इतनी दफा आपकी ये वीडियोस देखी हैं। खैर मैंने काउंटर चेक किया तो वाकई वो माशाल्लाह बड़े शौक के साथ देखते थे। फिर उन्होंने उस वक्त एक्सप्रेस के ऊपर वो रमजान नशियात चला रहे थे, मुझे उन्होंने काफी जोर लगाया। मैंने उस वक्त, आपको पता है हमारी पॉलिसी भी नहीं थी, दूसरा मैं तो ज़ाहिर है कि जहाँ पे मेल्स और फीमेल्स का इंटरेक्शन हो, मैं तो ऐसी प्रोग्राम में नहीं आता। फिर उन्होंने मुझसे यहाँ तक कहा कि नहीं हम आपको सोलो ले लिया करेंगे, आप करें। मैंने कहा इंशाल्लाह जब कभी हमारी ऐसी पॉलिसी बनी तो मैं आपके साथ ऐसा मामला कर लूंगा कोई। तो जेलम आने का भी मुझे कह रहे थे, मैंने आना है, मुलाकात करनी है, तो मैंने कहा जरूर तशरीफ लाएं इंशाअल्लाह ताला। बाकी जो देखें, हर शख्स में अच्छाइयाँ बुराइयां मौजूद हैं। एक बार मैं उन्हें क्रेडिट दूंगा कि उन्होंने ऑलमोस्ट 2003-4 के अंदर ये आलिम ऑनलाइन शुरू किया था। तो जियो टीवी का ये जो प्रोग्राम है, ये बेसिकली एक आप समझ लें ट्रेंड सेटर बना है बाकी तमाम चैनल्स के लिए, कि उलमा को और तमाम मुख्तलिफ मकातब फिक्र के उलमा को लाकर एक जगह स्टेज पे बिठाना। खुसूसन आप देखें कि जो हम दहशतगर्दी वाली जंग वाला मामला और फिर सुन्नी शिया कन्फ्लिक्ट का मामला जो पिछली सदी की आखिरी 2 दहाइयों के अंदर रहा, उस पूरे माहौल के अंदर डॉक्टर आमिर लियाकत साहब ने एक प्लेटफॉर्म के ऊपर सुन्नी शिया, अहले हदीस, देवबंदी, बरेलवी सबको बिठाया। और आप उन प्रोग्रामों में देखें तो आपको लगेगा 90% मसाइल में कोई इख्तलाफ नहीं था। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी उनकी कंट्रीब्यूशन थी कि उन्होंने एक दफा ट्रेंड सेट किया टीवी चैनल्स के ऊपर कि तमाम मुकातबे फिक्र के उलमा जो एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं होते थे, उन्हें टीवी के सामने बिठाया और फिर कॉमन क्वेश्चन वो पहले एक सुन्नी से उसका जवाब लेते थे। सुन्नियों में भी 3 फिरके बिठाए हुए थे, देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, फिर शिया से लेते थे। और ऑलमोस्ट आप देखेंगे कि अक्सर मामलात में एक जैसे जवाब आते थे, टॉलरेंस भी आपको नजर आती थी। फिर बोल टीवी के ऊपर भी उन्होंने चलाया, उसमें हमारी रिजर्वेशन थी, उसमें मैंने मसला 178 रिकॉर्ड करवाया। उसमें थोड़े से वो बायस हुए थे कि उन्होंने बरेलवी मकतब फिक्र को काफी अपलिफ्ट किया था, लेकिन बाद में उनको इन चीजों का काफी एहसास हो गया था। उनसे वो डिस्कस भी करते थे, मैं उन उलमा के नाम नहीं लेना चाहता,
ظاہر ہے کہ وہ پھر ایک بالکل پرسنل بات ہو جائے گی. تو ماشاء اللہ تعالیٰ وقت کے ساتھ کافی چینج آئی تھی. باقی ان کی زندگی میں یہ جو آخری کچھ مہینے ہیں یہ بڑے تلخ گزرے. ان کی جو تیسری شادی والا ایشو ہوا اور اس میں نے اس وقت بھی مخالفت کی تھی کہ ایک بیوی کا کام نہیں ہے کہ اپنے خاوند کی اس طرح کی ویڈیوز بنا کے وہ لیک کرے. اور اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر سب لوگ ٹک ٹاک کے اوپر ان ویڈیوز کا مزہ لے رہے تھے جو آج ان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے تو اپنے ان گناہوں کے اوپر معافی مانگے جنہوں نے ان کی اس طرح ذاتی ویڈیوز جو ہیں وہ شیئر کروائی تھی. دوسرا عامر لیاقت صاحب کی وفات کے بعد ان کے لیے اب دعائیں مغفرت کریں. پلس اگر آپ کے موبائل میں اس قسم کی کوئی بےہودہ ویڈیوز پڑی ہوئی ہے نا تو اب ایمانداری کا تقاضا یہ ہے, خوف خدا کا تقاضا یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ جو بندہ اب دنیا سے چلا گیا یار اس سے متعلق جتنی ویڈیوز ہیں نا وہ آپ لوگ اپنے چینل سے اپنے موبائل فون سے ڈیلیٹ کر دیں, آندہ اس کو شیئر نہ کروائیں. یہ بالکل غلط نہیں ہے. تو اس کی وجہ سے کافی ڈپریس تھے. ان کی موت بھی حادثاتی طور پہ ہوئی ہے. جو میں نے ابھی جتنے ان کے ڈرائیور کا بیان سنا ہے اور جس طریقے سے ابھی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آنے والی ہے, دل کا مرض بھی ان کو لاحق تھا, پھر وہ اور بھی کچھ ایکٹیویٹیز میں انوالو تھے اس طرح کی جس کی وجہ سے اسے دن بدن گرتی گئی. اور ابھی بھی دھواں بھرا ہوا تھا جنریٹر کا, وہ تو آپ کو پتا ہے وہ تو ویسے ہی خطرناک معاملہ ہے. بہرحال جو کچھ بھی ہو آپ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کریں کہ ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں سے درگزر فرمائے, انہیں قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. اور بحیثیت انسان انہوں نے جن جن کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں اگر وہ دنیا میں موجود ہیں تو وہ ان کو معاف کر دیں, اور اگر وہ دنیا سے جا چکے ہیں تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو ان کے ساتھ راضی کر دیں. ہماری تو نیک دعائیں ہیں ان کے لیے. جی میں تو زندگی میں بھی اگر کسی سے اختلاف کرتا ہوں تو دعا ضرور کرتا ہوں ان کے لیے. جب فوت ہو جائے تو آپ دیکھیں مجھے سب سے زیادہ اختلاف جس شخصیت کے ساتھ تھا خادم رضوی صاحب کے ساتھ, صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے جو اتنا پیارا مشن اٹھایا ہوا تھا گستاخ رسول کے حوالے سے, لیکن ان کے اپنے فرقوں کے بزرگ صوفیاء نے جو گستاخیاں کی ہیں ان کے اوپر وہ نہیں بولتے تھے. اس چیز کا مجھے ان سے پوری زندگی گلا رہا, حالانکہ انہیں یہ ساری ویڈیوز پہنچ چکی تھی کشف المحجوب کے حوالے سے, حج بحیث کے حوالے سے, تذکرۃ الاولیاء کے حوالے سے جو رسول اللہ کی شان میں گستاخیاں ہیں, لیکن وہ کبھی اس پہ نہیں بولتے تھے. اس کے باوجود جب وہ فوت ہوئے میں نے ان کے لیے دعائیں مغفرت کی ہے. پوری میں نے ڈیٹیل ویڈیو ریکارڈ کروائی تھی اور ان کے اخلاص میں شک نہیں تھا, پر انسان ہونے کے ناطے جس کو غلطی لگ جائے اللہ اور اس بندے کا معاملہ ہے. لیکن اس کے بعد بھی کوئی بھی دنیا میں شخص جو دین کے حوالے سے اگر کوئی غلط چیز کر کے گیا وہ جب کبھی اس کا موقع آئے گا تو وہ ڈسکس ضرور ہوگی. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ جو شخص مر گیا اور اس کی غلطیاں بعد میں بھی کنٹینیو کر رہے ہیں, لوگ لے کے چل رہے ہیں لیگیسی کو, تو ہم اسے غلط نہ کہیں. مثلا یہ تو اسی طریقے سے ہے کہ قادیانی جو لوگ ہیں یہ اپنے پیشوا کو لے کے چل رہے ہیں تو ہم کہیں جی غلام احمد قادیانی مر چکا ہے تو آپ اس کو ڈسکس نہیں کریں گے, یا احمد بریلوی صاحب فوت ہو چکے ہیں یا اشرف تھانوی صاحب فوت ہو چکے ہیں تو آپ ان کی جو انہوں نے جو اپنی کتابوں کے اندر اور اپنے ماننے والوں کو جو عجیب و غریب نظریات دیے ہیں وہ ہم ڈسکس نہ کریں. ان پرنسپل ڈسکس کریں گے اور پورے احترام کے ساتھ. آپ دیکھ لیں میں پلانٹ ارتھ پہ واحد بندہ ہوں جو کہتا ہے اعلیٰ حضرت احمد بریلوی, اعلیٰ حضرت میں کہتا ہوں احترام کے ساتھ, احمد بریلوی صاحب, اشرف تھانوی صاحب, الحمدللہ اختلاف کرتے ہیں, لیکن معین الدین چشتی صاحب, علی بن عثمان حجویری صاحب, میں نے کبھی بدتمیزی سے ان لوگوں کے نام نہیں لیے. اور پھر بھی میں اس نظام رکھتا ہوں قرآنوں کے بارے میں کہ ہو سکتا ہے ان کی کتابیں بدل گئی ہوں, ان کے ماننے والوں نے بعد میں تبدیلی کر دی, انہوں نے یہ نہ کہا, آخری درجے تک کوشش کریں. تو یہ میں اس لیے کیڑا نکال دوں کہ بعض لوگوں کے دماغ میں یہ آتا ہے کہ جو فوت ہو چکے ہیں تو ان کی غلطی کا بیان کرنا کوئی حرام ہو جائے گا. وہ ان معنوں میں کہ ان کو گالی گلوچ نہیں کرنا, جو بخاری کے الفاظ ہیں جو مر چکے اسے گالی مت, ورنہ تو قرآن خود مرے ہوئے لوگوں کی برائیاں بیان کرتا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی جو تھے دو پیغمبروں کے صحابی تھے, حضرت یعقوب کے اور حضرت یوسف علیہ السلام کے, لیکن اللہ نے ان کی برائی کا ذکر کیا. آج تک اردو میں مثال دی جاتی ہے برادران یوسف. ٹھیک ہو گیا, بس یہی میری طرف سے تھا. ہم ان کے لیے دعا کر لیتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان.
اے اللہ جتنے مسلمان زندہ ہیں، جتنے فوت ہو چکے ہیں، اے اللہ تمام کی مغفرت فرما، بالخصوص ڈاکٹر احمد لیاقت صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ بحیثیت انسان ان سے جو غلطیاں ہوئی ہیں اللہ ان سے درگزر فرما، انہیں نیک کاموں کا اجر عطا فرما، ان کے لواحقین کو صبر عطا فرما، اس صبر پر اجر عظیم عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔